أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چهارم کلمه توحید لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير ترجمہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اس کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تمام تعریف ہے وہی زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہے جس کو موت نہیں عظمت اور بزرگی والا ہے اسی کے ہاتھ میں ہے خیر و برکت اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔